بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں سید عاشق حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک نالج. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے خواب میں غمگین ہونا کیسا. حضرت سیدنا ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ غمگین ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی شادی کرے گا، اور اگر دیکھے کہ وہ خواب میں غمگین ہوا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی خوشی پائے گا اور اپنی مراد کو پہنچے گا. حضرت سیدنا جابر مغربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ غمگین ہوا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی مال و دولت پائے گا. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اچھے خواب دیکھنے، برے خوابوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو، ابھی کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.